علیکم میں اجمل شاہ تساں دے اندر سارا یوٹیوب چینل اجمل شاہ سرائیکی اے بیٹے عبداللہ شاہ سرائیکی اے بیٹے یسو شاہ سرائیکی تمام دوستاں کو عید مبارک ہو سارے طرفوں عید مبارک دے اوچا دوستاں کو تساں عید مبارک علی بیٹھا کو عید مبارک کا کالی سو اک تمام دوستاں کو ساری طرفوں عید مبارک ہوے دوستو اسارے نوے کپڑے پئی بیٹھے ہیں عبداللہ شاہ میں یسو شاہ دے جڑا کپڑے ان سارے اکو جان دے کپڑے خراب آرام یار وقت دوست نہ نیوے لوین دے اگ دوستو ٹھیک ہے طبیعت سی ٹھیک ہے چا جی کا جی واجی واجی کے یا جا دوستو اسا تا اج گوشت پکائے چاول پکائے رکھ دوستو تساں کیا پکائے اگر مامو تو سعید پڑھی کھڑے وے مامو سعود عید پڑھی کھڑے وے اگ جتنا سعودی عرب ہے سارے دوست رانے پان سارے کو عید مبارک ہوے چکے کو عید مبارک ہوے اگ جتنا سعودی رانے پان دوستو سعودی نے کو عید مبارک ہوے اے سعودی نے ہم نے عید مبارک ہوے اگ تو سعید کار کی دیے تو سعید کار کی دیے عید کار کی دیے یسوع کا سعید کار کی دیے نم نم کپڑے کتنے دیتنی ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਐਂਡ ਕਰਨੇ ਪਏ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਸੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਸੋ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਸੋ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਫਾਲੋ ਕਰੋ ਸੋ